अंडर 19 वर्ल्ड कप के सुपर 6 मरहले में न्यूजीलैंड के खिलाफ पाकिस्तानी पेसर्स की तबाहकुन बॉलिंग। 74 रन पर 7 कीवी बैट्समैन पवेलियन लौट गए। अली रजा और अब्दुल सुबहान की तीन विकेटें। अब्दुल सुबहान ने 3 ओवर्स में बगैर कोई रन दिए 3 विकेटें हासिल की। वज़ीर अहसन मुराद अली शाह की सरबराही में सानिया गुल प्लाजा पर सब कमेटी कायम। शर्जील में मन्नासिर शाह, सईद गनी, ज़ियाउल हसन लंजार कमेटी में शामिल। सब कमेटी कमिश्नर कराची की सरबराही में कायम इंक्वायरी कमेटी की रिपोर्ट का जायज़ा लेगी। वज़ीर अहसन सब कमेटी की रिपोर्ट की रोशनी में मज़ीद कार्रवाई और लाहमल का फैसला करेंगे। सिंध काबीना का सानिया गुल प्लाजा के शुहदा के अहल खाना को 1-1 करोड़ रुपए देने का फैसला। मुतासरा दुकानदारों को 1-1 करोड़ रुपए बिला सूद कर्ज फराहम करने की मंजूरी। वज़ीर अहसन मुराद अली शाह ने कहा कि मुतासरा दुकानदारों को 5-5 लाख रुपए किचन और यूटिलिटी अखराजात के लिए कमिश्नर के जरिए अदा किए जा रहे हैं। 1 करोड़ रुपए पर वाजिबुल अदा सूद हुकूमत सिंध अदा करेगी। तमाम मुतासरा दुकानदारों को 2 माह के अंदर कारोबार शुरू करने के लिए दुकान की सहूलत फराहम की जाएगी। दुकानदारों के तहफ़्फ़ुज़ और सहूलत के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेंगे। रिपोर्ट आने के बाद फौरी इक़दाम किए जाएंगे ताकि इंसाफ यकीनी बनाया जा सके। MQM रहनुमाओं से सिक्योरिटी वापस नहीं ली गई। जिन अफराद को कानून और सिक्योरिटी के पेश नज़र सिक्योरिटी दी गई है वो फराहम की जा रही है। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल लंजार की तरदीद। GNA से गुफ्तगू में कहा कि मुस्तफ़ा कमाल और खालिद मकबूल सिद्दीकी इस्लामाबाद में हैं। किसी भी शख्स को दी गई सिक्योरिटी वापस नहीं ली गई। IG सिंध का वफाकी वज़ीर मुस्तफ़ा कमाल और डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी की सिक्योरिटी वापस लेने के मामले पर लाइल्मी का इजहार। कहा कल रात से इस्लामाबाद में हैं, वापस जाकर देखेंगे। दोनों वज़रा को थ्रेट असेसमेंट कमेटी की सिफारिश पर सिक्योरिटी दी है। सिंध हुकूमत के MQM रहनुमाओं की सिक्योरिटी वापस लेने के इक़दाम से MQM के मौक़िफ़ की तायीद हो गई। कराची को फिलफौर वफाक का हिस्सा बनाया जाए। कराची जैसा अहम शहर सिंध हुकूमत जैसी नाअहल सूबाई हुकूमत के कंट्रोल में नहीं होना चाहिए। MQM के रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल की कई MQM रहनुमाओं की सिक्योरिटी वापस लेने की तस्दीक। पीपल्स पार्टी हुकूमत पर सख्त तनकीद। GNA से गुफ्तगू में कहा ये समझते हैं सिक्योरिटी लेकर हमें डरा लेंगे। सिंध हुकूमत ऐसे इक़दाम करके हमारी आवाज़ दबा नहीं सकती। हमें सिक्योरिटी होने न होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सानिया गुल प्लाजा की गफलत और कारकर्दगी पर हमने उसे जुल्म कहा। जुल्म को जुल्म कहने पर यह रवैया है तो दोबारा कहते हैं कराची को इनके चंगल से आज़ाद कराया जाए। MQM ने आज हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस 4 बजे तलब कर ली। गुल प्लाजा में सर्च ऑपरेशन मुकम्मल हो चुका। इमारत को सील कर दिया गया। SBCA हुक्काम का कहना है कि लाहौर फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री और पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के माहिरीन मुआयना करेंगे। गुल प्लाजा का मुआयना करने में 1 हफ्ते से ज़ायद का वक्त लग सकता है। फॉरेंसिक टीम माहिरीन के हमरा गुल प्लाजा में आतिशदगी की वजूहात पर काम करेगी। सानिया में 73 अफराद जाँ बहक, 23 अफराद की शनाख्त DNA की मदद से की जा चुकी है। सरकारी खर्च पर MNAs को हज या उम्रे की न कोई सहूलत हासिल है न दी जा सकती है। ऐसी किसी तजवीज़ की कोई मंजूरी नहीं दी गई। सरकारी खर्च पर पार्लिमानी वफ्द के उम्रे या हज पर जाने की खबरों पर कौमी असेंबली के तर्जुमान की वजाहत। तर्जुमान का कहना है कि 2016 में मंजूर करारदाद के तहत हर साल एक वफ्द 12 रबीउल अव्वल को रोज़ा रसूल पर हाज़िरी देता है। मेंबरान अपने अखराजात खुद बर्दाश्त करते हैं। SOPs के तहत वज़ारत मजहबी उमूर कोई अखराजात बर्दाश्त नहीं करती, सिर्फ इंतज़ामी उमूर के लिए सहूलत मुहैया करती है। नौजवानों की तालीमी काबिलियत को बढ़ाने के लिए मौसर इक़दामात हुकूमत की अव्वलीन तरजीह हैं। नौजवानों की हुनरमंदी और इस्तेदाद कार बढ़ाने के लिए हर मुमकिन वसाइल बरूए कार लाए जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के चेयरमैन यूथ प्रोग्राम राना मशहूद से मुलाकात में गुफ्तगू। राना मशहूद की लैपटॉप स्कीम समेत दीगर उमूर पर वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग। सुप्रीम कोर्ट ने
خاتون کے بیان میں تضاد پر سابق شوہر کی برریت کے خلاف اپیل مسترد کر دی۔ ہائی کورٹ اور ٹرائل کورٹ کے فیصلے کو برقرار رکھا۔ جسٹس محمد علی مظہر کی جانب سے تحریر کیے گئے فیصلے میں کہا گیا ہے کہ سابق شوہر کے خلاف دھوکہ دہی، غلط بیانی اور بدنیتی کے عناصر ثابت نہیں ہو سکے۔ خاتون نے الزام لگایا کہ شوہر نے ادارے میں جعلی نکاح نامہ جمع کرا کر غیر قانونی فوائد لیے۔ خاتون کے مطابق نکاح نامے میں نام قیصر خانم درج تھا، جبکہ ان کا اصل نام شائستہ قیصر ہے۔ ریکارڈ کے مطابق خاتون کو اسی نام پر شناختی کارڈ جاری ہوا ہے۔ شادی کے دوران وہ اسی نام پر میڈیکل کارڈ استعمال کرتی رہی ہیں اور اسی نام پر زمین بھی خریدی۔ طلاق کے بعد نام تبدیل کروایا۔ طلاق 2011 میں ہوئی، مقدمہ 2018 میں درج کرایا گیا۔ 7 سال کی تاخیر کی کوئی معقول وجہ پیش نہیں کی گئی۔ سندھ میں رواں سال ریبیز سے پہلی ہلاکت رپورٹ۔ انچارج ڈاگ بائٹ کلینک انڈس اسپتال کے مطابق سانگھڑ سے تعلق رکھنے والی بچی ریبیز کے باعث انتقال کر گئی۔ بچی کو گزشتہ روز انڈس اسپتال کراچی منتقل کیا گیا تھا۔ بچی کے جسم پر متعدد گہرے زخم موجود تھے۔ لاہور میں بسنت پر اشتعال انگیزی روکنے کے لیے دفعہ 144 کے تحت مختلف پابندیاں عائد۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق پتنگوں پر مقدس کتب، مذہبی مقامات، کسی شخصیت کی تصویر لگانے، کسی ملک یا سیاسی جماعت کے جھنڈے کی تصویر والی پتنگوں پر بھی پابندی ہوگی۔ بغیر تصویر یک رنگی یا کثیر رنگی گڈا اور پتنگ استعمال کرنے کی اجازت ہوگی۔ آئی سی سی کا T20 ورلڈ کپ کے لیے تمام بنگلہ دیشی صحافیوں کو ایکریڈیشن دینے سے انکار۔ بنگلہ دیشی میڈیا کے مطابق سری لنکا اور بھارت دونوں ملکوں کے لیے بنگلہ دیش کے کسی صحافی کو ایکریڈیشن نہیں دی گئی۔ کئی ایسے صحافی ہیں جن کی ایکریڈیشن ہو چکی تھی مگر بعد میں مسترد کی گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے آئی سی سی بنگلہ دیشی صحافیوں کی ایکریڈیشن پروسیس دوبارہ شروع کرے گا اور صرف سری لنکا میں ہونے والے میچز کے لیے ایکریڈیشن جاری کر دیا جائے گا۔ مری اور گلیات میں برف باری کا سلسلہ۔ رات برف باری کا شدید سپیل ہوا۔ یوبی اور چھانگلا گلی میں 1 سے 1.5 فٹ تک برف پڑ چکی۔ مری میں سیاحوں کا داخلہ محدود، صرف ان لوگوں کو داخل ہونے کی اجازت ہے جن کے ہوٹل پہلے سے بک ہیں۔ آزاد کشمیر میں 8 مقام سمیت وادی نیلم کے زیریں اور بالائی علاقوں میں برف باری سے مشکلات پڑنے کا اندیشہ۔ متعدد رابطہ سڑکیں 5 روز سے بند ہیں۔ دھیر کوٹ، لیپا ویلی، چکار، چھم ویلی، سندھن گلی اور گنگا چوٹی میں برف باری۔ ہنزا اور نگر میں برف باری سے بالائی علاقوں کی رابطہ سڑکیں بند۔ خیبر پختونخوا میں جنوبی وزیرستان اور اکزئی اور لوئر دیر میں شدید برف باری کے باعث بالائی علاقوں کا رابطہ منقطع۔ لوئر دیر میں شاہی، بن شاہی اور کلپانی میں 3 فٹ تک برف پڑ چکی۔ بلوچستان کے علاقوں کوئٹہ، زیارت، کوشک ٹاپ، کان مہترزئی، خانوزئی، شیلا باغ اور مسلم باغ میں رات برف باری، رابطہ سڑکیں بند، موسم شدید سرد۔ مستونگ اور گردنواہ میں برف باری پھر سے شروع۔ دادو کے تفریحی مقام گورکھ ہل اسٹیشن پر بھی موسم سرما کی پہلی برف باری، درجہ حرارت -2 تک گر گیا۔ لاہور میں رات بارش کے بعد سردی بڑھ گئی۔ امریکہ میں شدید برفانی طوفان، کئی علاقوں میں 1 فٹ سے زیادہ برف پڑی۔ مختلف واقعات میں اموات کی تعداد 30 ہو گئی۔ واشنگٹن، نیو یارک، ٹیکساس، اوکلاہوما، نیو جرسی سمیت درجنوں ریاستوں میں شدید برف باری۔ نیو یارک سٹی میں 8 سے 15 انچ تک برف باری ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آرکٹک ہواؤں کی شدید لہر سے درجہ حرارت مزید کئی دنوں تک نقطۂ انجماد سے نیچے رہے گا۔ میئر نیو یارک زہران ممدانی لوگوں کے مدد کرنے سڑکوں پر آ گئے۔ کینیڈا میں موسم سرما کے شدید طوفان سے نظام زندگی مفلوج۔ ٹورانٹو اور انٹاریو کے جنوبی علاقوں میں 1 فٹ سے زائد برف پڑی۔ متاثرہ علاقوں میں اسکول بند، بس سروسز منسوخ۔ طوفان چندرا کا آج برطانیہ سے ٹکرانے کا امکان۔ شمالی آئرلینڈ، جنوب مغربی انگلینڈ، جنوب مشرقی انگلینڈ اور ویلز میں تیز ہواؤں کے ساتھ شدید بارشوں، عمارتوں کو نقصان پہنچنے، درختوں کے گرنے اور بجلی جانے کا خدشہ۔ اور اداکار خالد حفیظ خان اسلام آباد میں انتقال کر گئے۔ اہل خانہ کی تصدیق۔ مرحوم کی نماز جنازہ بعد نماز عصر اسلام آباد کے H11 قبرستان میں ادا کی جائے گی۔ خالد حفیظ نے پاکستان ٹیلی ویژن کے متعدد ڈراموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے۔ سن 90 کی دہائی میں مقبول ترین کامیڈی ڈرامہ سیریز گیسٹ ہاؤس میں مسٹر شمیم کے کردار سے انہوں نے بے تحاشا شہرت پائی۔